जग मेरी आवाज खस्ता बहुत हो रही गई एक महीने से यहाँ आ जाएंगे क्या क्या इसे
دردنے بخشی ہے راحتیں یا رب یا غم حسین نے بھولے مصیبتیں درد نے بخشی ہیں راحتیں یا غم حسین میں بھولے آئے گناہ کسے تھا کہ ہر جا سکے گا جنت میں گما کسے تھا کہ ہر جا سکے گا جنت میں ارے درے حسین بدلی ہیں قسمتیں کیا کیا درے حسین بدلی کیا غم حسین بھولے مصیبت کیا حسین بھولے مصیبت رسول پاک پہنچری کی آیتیں کیا کیا رسول پاک پہنچری کی آیتیں کیا کیا غم حسین بھولے حسین بخشی ہے دولت کیا کیا غم حسین بھولے مصیبت کیا کیا بلا جاؤ مقام پل حیات دوام کم دام عطا ہوئی ہیں شہیدوں
کو نعمتیں کیا کیا عطا ہوئی ہیں شہیدوں کو نعمتیں کیا کیا غمیں میں بھولے بھولی مجھے کربلا والے کہے خدا کے سوا ہر کسے کربلا والے گزر گئی ہیں دلوں پر قیامتیں گزر گئی ہیں دلوں پر قیامتیں حضرت کو ہوا ماہ محرم جو سفر میں حضرت کو ہوا ماہ محرم جو سفر پلا اور بھی سورا کے جگر میں ایک دا پلا اور بھی سورا کے جگر میں نانی سے کہا مرضی ہوں دوری پدر میں آشور کی بھی جانتی تھی ایسے پھر جائیں گے بابا وہ دن بھی کبھی ہوگا کہ ہر آئیں گے وہ دن بھی کبھی ہوگا کہ ہر آئیں گے بابا وہ دن بھی کبھی ہوگا کہ پھر آئیں گے بابا جب تھا کے سدھارے تھے سفر کو جب تھا کے سدھارے تھے سفر کو پورے چھ مہینے ہوئے دوری سے در کو حج کر کے پھرے اہل وطن خیر سے گھر اور قبلہ کعبہ گئے زہرا کا کمر سوئے مدینہ نہیں کبھی خواب میں مولا دیکھا
کوئی شاہدی اب بھی نہ گھر میں ہوئے اصغر سے مہینے کے سفر اصغر سے مہینے کے سفر میں ہوئے نانی اصغر سے مہینے کے سفر میں ہوئے نانی اصغر سے مہینے کے سفر میں ہوئے نانی تو نانی نے دلاسا دیا لے لے کے بلائے باری گئی جیتے رہے وہ چائے جبائے پرزا کوئی لکھ بھیجے تمہیں ارے گھر نہ بلائے لو چلتی ہے ان روزوں میں تشریف نہ لائے لو چلتی ہے ان روزوں میں تشریف نہ لائے اغلب ہے کہ اس روح میں آرام کیا اللہ کرے سے میرے کوفیوں کے دل میں ہے کینا بابا سے میرے کوفیوں کے دل میں ہے کینا حضرت سے لڑائی کا کہیں ہو نہ قریب حضرت سے لڑائی کا کہیں ہو نہ قریب اگر کوفے سے کوفے کی طرف سے ہوا آتی ہے نانی ارے سب کنبے کے رونے کی صدا آتی ہے سب کنبے کے رونے کی صدا کوفے کی طرف سے ہوا آتی ہے نانی ارے سب کنبے کے رونے کی صدا آتی ہے نانی حضرت دعا